बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम फारूक पढ़ाइच है और पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, ये क्या हुआ एकदम? ये इतनी खराबी कहाँ से पैदा हुई? ये मामला क्या है? मोहसिन नकवी साहब की वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात होती है और उसके हवाले से खुल के उस तरह से खबर नहीं आती, और साथ ही साथ पीपल्स पार्टी से मुस्लिम लीग नून के राब्ते भी हैं, दूसरी तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हैं, कुछ तजादात हैं जो पाए जाते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में भी और पीपल्स पार्टी में। मिसाल के तौर पे मैं ये सारी कहानी आपके सामने रखने जा रहा हूँ। मिसाल के तौर पे मुझे अपने टीवी शो करते हुए अब तकरीबन ये 2.5 साल से ज़्यादा अरसा हो गया जब हुकूमत बनी, और मैं अपने टीवी शोज़ में जब ये मेहमानों को बुलाता था, कोई भी मसला होता था, तो मैंने देखा शुरू में यानी 1 साल तक, 1.25 साल तक पीपल्स पार्टी के लोग और मुस्लिम लीग नून और हम तहरीक इंसाफ का जब कोई मेहमान लेते थे तो वो दोनों एक ही साइड पे हो जाते थे और एक तरफ बेचारा तहरीक इंसाफ वाला। फिर थोड़ी हमने तब्दीली देखी। पंजाब के वाले से थोड़ा बहुत गड़बड़ शुरू हुई कि जी पंजाब में पीपल्स पार्टी वालों को बिल्कुल लिफ्ट नहीं करवाई जा रही। ये बात दुरुस्त है, कोई डीसी नहीं, कोई डीपीओ नहीं, उनकी वो बात नहीं सुनी जाती, मना किया गया। बल्कि मुझे तो याद है पीपल्स पार्टी की एक बहुत ही अहम रहनुमा, उन्होंने मुझे खुद कहा कि जी पंजाब में मुस्लिम लीग नून से आप ये सवालात पूछें कि वो पीपल्स पार्टी को अपना हिस्सा क्यों नहीं बना रही, पीपल्स पार्टी को अपनी हुकूमत में हिस्सा क्यों नहीं बना रही पंजाब में, या पंजाब में उनको उनका हक क्यों नहीं मिल रहा। तो मुझे समझ लगी कि ये मुश्किल में है, और मैंने कहा अगर इतना बड़ा रहनुमा मुश्किल में है, यानी जिनके काम हो जाना कोई नहीं, लेकिन मुझे फिर समझ लगी, मैंने कहा गेम कुछ है। फिर ये बढ़ते जीबी इलेक्शन पे आ गई बात, और फिर तो मैं कहता हूँ कश्मीर के इलेक्शन आते तक तो काम ही खराब। अब कश्मीर की अपडेट आ चुकी है, 2 मराहिल में इलेक्शन वहाँ पर हो चुके हैं, तीसरा मल्ला रहता है। नंबर 1 और नंबर 2 में अक्सरियत जो है मुस्लिम लीग नून ने ले ली है, और बार बार मुस्लिम लीग नून के जो लीडर्स हैं वो मुझे टीवी शो में आके कहते हैं कि पहले तो इन्होंने हमें ब्लैकमेल करके हुकूमत ले ली थी ना, अब नहीं, अब इनको हुकूमत लेने देंगे। इसका किसने ब्लैकमेल करके हुकूमत ले ली, और क्या ये फैसले पहले से ही हो जाते हैं कि अब जीबी में किसको हुकूमत मिलनी है और कश्मीर में किसको मिलनी है? तो मैंने कुछ लोगों से पूछना चाहा, कश्मीर के इलेक्शन से पहले अभी अनाउंसमेंट नहीं हुई थी अभी के इलेक्शन कब होने हैं, तो मुझे बताया गया जी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का फैसला हुआ है। मैंने कहा जी कैसे हुआ? उन्होंने कहा जी आप इलेक्शन कैंपेन का जायजा लेके आप साफ़ी हैं तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कौन सी पार्टी जो है वो हुकूमत बनाएगी। जब मैंने देखा कि मरीम नवाज साहिबा, नवाज शरीफ साहब, सारे बड़े बड़े मरकजी आप देखें, राना सनाउल्लाह, अमीर मुकाम, ये वो सभी वहाँ पर पहुँचे हुए हैं। फिर मैंने देखा इधर से मरीम औरंगजेब साहिबा, बाकी लोग पंजाब की पूरी कैंपेन कर रहे हैं और धुआंधार कैंपेन की। आप अहसन इकबाल, आपके जो बड़े बड़े वफाकी वज़ीर ख्वाजा आसिफ, ये सब यहाँ की महाजरीन की जो सीटें हैं 12, इनके ऊपर भी। तो अभी तक जो रिजल्ट्स आपके सामने आए हैं, तो असल में जो गुस्सा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, 2-3 गुस्से उनके जमा हो गए हैं। एक तो ये कि भाई सूबे बनाओ के हवाले से कह दिया गया कि भाई आप काम करें, आप लोग रुकावट हैं इसमें, आप लोग रुकावट हैं, ये ख़ानदान रुकावट है। और फिर दूसरी बात ये कि पीपल्स पार्टी ये समझती थी कि उन्होंने उस वक्त जब हुकूमत जो थी, जो कि मुस्लिम लीग नून का कहना ये था कि हम तो चाहते थे उसी वक्त इंतखाबात हो जाते, लेकिन पीपल्स पार्टी ने कहा नहीं, थोड़ा या टाइम हम दे दो, ऐसी हुकूमत करनी है। पीपल्स पार्टी ने हुकूमत का शौक पूरा कर लिया। अब मुस्लिम लीग नून ने कहा कि भाई अब ऐसे नहीं होना जैसे पहले हुआ था, अब चूंकि हम में मेन लोग आ जाए, फिर मुकाबला करते हैं, जो जीतेगा वो ले ले। अब बड़ी अजीब बात चल रही है। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के जो मरकजी लीडर हैं वो आपस में पैचअप के लिए प्राइम मिनिस्टर ये चाहते हैं कि मामला ही ख़राब ना हो, क्योंकि उनकी कुर्सी जो है उसका एक मजबूत स्टोन जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या कह लें जरदारी साहब कह लें, तो ये मुमकिन नहीं होगा कि जो शहबाज साहब की वज़ारत उज़्मा या मुस्लिम लीग नून की जो हुकूमत है वो कायम रहे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनसे नाराज़ रहे। ये दोनों चीज़ें एक साथ में मुमकिन नहीं है। तो एक तरफ तो ये किया गया, लेकिन दूसरी तरफ जो नवाज शरीफ साहब हैं या मरीम नवाज साहिबा, मैं अगर इसे क्लियरली बताऊँ आपके सामने, तो ये बड़ी क्लैरिटी के साथ है कि मरीम नवाज साहिबा ये समझती हैं कि पीपल्स पार्टी ने उनके साथ की है ज़्यादती। पीपल्स पार्टी जो है अपने चंक से ज़्यादा लेती भी है, हमें गंदा भी कर रही है, आसाइशें भी ले रही है, और कितना तजाद है कि पीपल्स पार्टी के जो बड़े बड़े वज़रा हैं, बड़े बड़े जो लोग हैं, वो ये कह रहे हैं मुस्लिम लीग नून जो है फॉर्म 47 की हुकूमत है, फलां है, ये है, वो है। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब की और शहबाज शरीफ साहब की और एस्टेब्लिशमेंट की दूरअंदेशी भी कमाल है। उन्होंने इनको ऐसे जोड़ा,
ان کو صدارت دی, ان کو گورنریاں دی, ان کو 2 صوبوں کی وزارت اعلیٰ دی, اب تو تیسرا گلگت بھی آ گیا ان کے پاس. اب ان کو یہ کہنا نہیں چھوڑا کہ اگر تو یہ فارم 47 کی پیداوار ہے تو پھر آپ کا صدر بھی فارم 47 کا ہوا, پھر آپ کے گورنر بھی فارم 47 کے ہوئے, پھر آپ کی وزارت اعلیٰ بھی ساری. یعنی میں آپ کو بتا دوں, میری آن ریکارڈ جو ملاقات تھی مراد علی شاہ صاحب کے ساتھ الیکشن سے پہلے, تو انہوں نے مجھے کہا تھا کہ اگر انہوں نے ہاتھ نہ کر دیا تو کراچی کی میجورٹی بھی ہم لے لیں گے. تو میرے لیے بڑی عجیب سی بات تھی, مجھ سے ہضم نہیں ہوئی تھی یہ بات. پھر انہوں نے ہاتھ کیا یا نہیں کیا یہ تو اب مراد علی شاہ صاحب بتائیں گے. اور معاملہ تب یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ان سے مسلم لیگ نون یعنی شہباز صاحب وغیرہ کی خواہش ہے, اس حلقے کی, اس گروپ کی, کہ بھئی پیچ اپ وغیرہ کیا جائے. اب محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ بھی درمیان میں ہے نا, وہ بھی ایک پارٹی ہیں, اور مریم نواز صاحبہ اور ان کے جو دونوں طرف کے جو قریبی لوگ ہیں انہوں نے ایک دوسرے کو بڑا اٹھا کے رکھا ہوا ہے. مریم صاحبہ کے حوالے سے ان کے تحفظات, اور مریم صاحبہ کے دل میں یا ان کے ہاں ان کے لیے تحفظات ہیں محسن صاحب کے لیے. محسن صاحب کی پلیئر ہیں نمبر 1 کے, اور وہ کی پلیئر جو ہیں اب وہ کہہ بھی رہے ہیں کہ نظام فارغ ہو گیا, اور پھر نظام فارغ ہونے کا جواب بھی انہوں نے وصول کر لیا 2 کی پلیئر سے, رانا ثناء اللہ, خواجہ آصف. تو جو مختصراً اب آپ کو اسی طرف لے کے جا رہا ہوں کہ سلسلہ اب یہ ہے, معاملہ اب یہ ہے کہ میاں صاحب کہتے ہیں دیکھو بھائی آرام سے. میں نے آپ کو کل بتایا تھا, میں نے کہا تھا جی لڑائی نہیں ہونے لگی فی الحال نہیں ہونے لگی, ٹائم ہے ابھی. دوسری بات ہے صوبے ابھی اتنی آسانی سے نہیں بننے لگے. یہ باتیں تو ٹھیک ہیں, ٹیسٹر بھی لگائے جاتے ہیں, چیزیں کی جاتی ہیں, لیکن اس میں رکاوٹیں ہیں اور سیاستدان بھی اس میں رکاوٹیں ہیں. میں خود اس نقطہ نظر سے ہوں کہ یہ پواڑا تب پڑھنا چاہیے جب کہ آپ کا سسٹم ٹھیک ہو. اب مجھے میں 2 3 4 5 سوالات چھوڑ دیتا ہوں. محسن نقوی صاحب, نیشنل ایکشن پلان ہے, اس کے حوالے سے کون آپ کو روکتا ہے چیزیں کرنے سے؟ بلوچستان کے حالات ٹھیک کرنے سے کون روکتا ہے آپ لوگوں کو؟ جو کرپشن ہو رہی ہے, جو آپ ایئرپورٹس پہ جائیں, ہاسپٹلس پہ جائیں, پنجاب میں ایون سندھ میں انی پڑی ہوئی ہے ہر جگہ پہ, پولیس والے سے اپنا مسئلہ حل کروا کے دکھائیں. میں ایک صاحب کا بتا دیتا ہوں, وہ ادھر انگلینڈ میں رہتے تھے, انہوں نے بڑا ٹوٹ ٹپا رکھا ہوا تھا, اور آتے جاتے ججوں کو, پولیس والوں کو, سیاستدانوں کو بڑی جناب خاطر خواہ مدارت کرتے تھے ان کی. ہوا کیا کہ ایک دن انہیں کام پڑ گیا ایک پولیس والے سے. انہوں نے ایک صاحب کو کہا, انہوں نے کہا جی ہو جائے گا, مسئلہ کوئی نہیں. کام بڑا چھوٹا سا تھا, ابھی ایک بندہ تھا نچلے رینک کا, وہ تنگ کر رہا تھا ان کے کسی عزیز کو. انہوں نے کہا جناب مسئلے کیوں نہیں, اتنے رہ کے جاندے نے تواڈے بھرا دے ہوٹل چ, تواڈے بھرا دے کمرے چ, یہ ہے وہ ہے, بڑی خدمت کری دی ہے. دوسری مرتبہ کا کام نہیں ہوا, پھر کا نہیں ہوا. اگلی پارٹی نے 35,000 روپیہ رشوت دے کے آگے وہ کام کروا لیا, اور انہوں نے کہا جی یہ لو کام ہو گیا. وہ جو بھائی صاحب تھے جنہوں نے وہ کمرہ یا گھر رکھا ہوا تھا انگلینڈ میں یہاں پہ اس کام کے لیے کہ بھائی خاطر مدد کرنی ہے, تعلقات بنانے, پبلک ریلیشن, انہوں نے وہ لپیٹا. انہوں نے کہا بھائی اسے رینٹ پہ دو, جو آئے گی کمائی میں خود ہی کوئی کام کروانا ہوگا میں پیسے لے کے کام کروا لوں گا. یہ ایک میں بات کر رہا ہوں مریم نواز صاحبہ کے پنجاب میں, مراد علی شاہ صاحب کے سندھ میں, محسن نقوی صاحب کی وزارت میں, ان کی FIA میں, ان کے ایئرپورٹس میں, ان کے نادرہ جا کے چیک تو کریں ہو کیا رہا ہے. او بھائی برے حالات ہیں. اس سسٹم کو ٹھیک کر لو, پھر صوبوں کی بات کر لیجئے گا. اس سسٹم میں صرف ایلیٹ آئے گی آگے. اس سسٹم میں پھر رانا ثناء اللہ کا شکوہ یہ بھی جائز ہے کہ ایک طرف 30 سال کی محنت ہوتی ہے لوگوں کی, اور ایک طرف 3 سال کی محنت ہوتی ہے. 3 ماہ میں لوگ, وہ وزیر داخلہ محسن نقوی پہ حملہ آور تھے, ان کو کہہ رہے تھے, اور ان کا کہنے سے مراد یہ تھا کہ وزارت داخلہ کی کینڈیڈیٹ رانا ثناء اللہ صاحب تھے کہ اگر شفلنگ ہوتی ہے تو وہ بنیں گے وزیر داخلہ. تو فی الحال جو ہے میری جو اطلاعات ہیں اور جو میں تجزیہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ سب معاملات اب انڈر کنٹرول ہونے جا رہے ہیں آہستہ آہستہ. پیپلز پارٹی کی مسلم لیگ نون کی نوک جھونک آپ کو نظر آتی رہے گی ٹی وی پہ, نیچے سے کوئی صوبائی لیول کے لوگ آپس میں باتیں کرتے رہیں گے, لیکن فی الحال کچھ نہیں ہو رہا. آہستہ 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 مسلم لیگ نون جو ہے وہ دیکھ رہی ہے کہ کرنا کیا ہے. اگر وہاں سے کوئی چیز نکل کے آتی تو پھر اس کا جواب آئے گا. فی الحال تسلی ہے, سکون ہے. یہ حکومت, یہ پرائم منسٹر, یہ جو چیزیں ہیں فی الحال وہیں پہ جو گڑبڑ تھی جہاں پہ بھی تھی وہ وہیں پہ رکی ہوئی ہے. اس سے بالکل یہ نہ سمجھا جائے کہ سسٹم میں کوئی خرابی آ گئی. جو معلومات دی جا رہی ہیں, اب کوئی کھیل رہا ہو تو لہذا بعد ایک واقعہ اور عرض کر دیتا ہوں. ایک صحافی کو کسی طاقتور شخصیت کے آفس سے کہا گیا کہ فلانے کو جناب رگڑ دو, یہ ذرا کہہ دو. اس بھائی صاحب نے کہہ دیا. جب وہاں سے ڈنڈا آیا
تو ان سے پوچھا گیا اور ڈنڈا آیا تو اس نے کہا مائی باپ یہ کیا کر دیا میرے ساتھ. تو کہنے والے نے کہا بھیا آپ نے یہ بھی تو کہا تھا, آپ نے یہ کہا تھا, تو ڈنڈا تو اب آپ کو یہ برداشت کرنا پڑے گا. تو اس نے کہا جی میرا کوئی قصور نہیں, میری کیا اوقات ہے, وہ فلاں آفس سے طاقتور شخصیت کی جو فلاں آفس ہے وہاں سے مجھے کہا گیا تھا کہ یہ جو حکومتی شخصیات ہیں ان کو تن دو, ان کے خلاف یہ بات کر دو. تو مجھے اب معافی تلافی کی باتیں چل رہی ہیں اور وہ مل بھی جائے گی انہیں. تو یہ پاکستان میں تھوڑا سا باتیں شاتیں کرنے کے لیے, ذرا خبریں بنانے کے لیے, ہیڈ لائن سجانے کے لیے تھوڑا بہت ہوتا ہے. معاملات اب دوبارہ اسی جگہ پہ آ رہے ہیں. فی الحال یہ جو سال چل رہا ہے اس میں سکون ہے, آگے کچھ ہوگا تو آپ کے سامنے رکھ دیں گے.